ما يخص ما فعله أبو بكر بعد السقيفة في من الهجوم على بيت فاطمة، طبعا في سؤالك أيضا السابق، نعم أنا كنت أشك في هذه القصة، لكن وجدتها من ثمان طرق، أو أول ما لما وجدتها من ثمان طرق، منها طرق سنية وصحيحة، قلت بصحتها على وجه الجملة دون التفاصيل التي يذكرها. اكتشفت هذا الكم الهائل من فضائل أهل البيت، أنها كانت الأصل، وأن الله عز وجل من حجته على الخلق أنه أوجد هذه أن هذا. لأن كما قلنا أهل البيت أسئلة مفتوحة، أسئلة الله في الأرض. إذا ذهبت إلى سيرة الإمام الحسين تجد أسئلة كبيرة. لماذا يا رب؟ إني أحب محمدا فوق الورى وبه كما فعل الأوائل وأقتدي. جميل. وأحب آل محمد نفس الفدا لهم، وفما أحد كآل محمد. الله. هم باب حطة والسفينة والهدى فيهم، وهم للظالمين بمرصدي. نعم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین اکرام. حسن فرحان المالکی، وہ شخصیت جن کی قابلیت اور استدلال کی طاقت کا مشاہدہ کرنے کے بعد آل سعود ان کی مذہبی سرگرمیوں کو برداشت نہ کر سکی، جیل میں ڈالنے کے بعد اب ان کی تصویر شیئرنگ پر بھی پابندی لگانے کا حکم دیا گیا ہے. شیخ حسن فرحان المالکی سعودی وہابی ملک میں ایک سنی عالم دین ہے جو کھل کر بنو امیہ کی مخالفت کرتے ہی نہیں بلکہ بنو امیہ کو منافقین ثابت کرتے ہیں، جس پاداش میں سعودی وہابی حکومت نے ان کو سزائے موت دینے کا فیصلہ کیا. شیخ حسن فرحان مالکی سنی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں. یہ مسلک پاکستان، وسط ایشیا، ترکی، مصر، انڈیا، سوڈان، یمن، مصر میں پایا جاتا ہے. وہابیت کی بنیاد بنو امیہ کے جواز ملوکیت پر کھڑی ہے. اگر بنو امیہ اور ان کی دنیاوی بادشاہت کے جواز کو غلط کہا جائے تو یہ سعودی عرب میں جرم سمجھا جاتا ہے. سعودی زمینی خدا اپنی بقا کے لیے بنو امیہ کا تحفظ کرتے ہیں، اس لیے تو امام حسین علیہ السلام کو باغی ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. یزید کا دفاع اصل میں اپنی بادشاہت کے جواز کا دفاع کرنا ہے. حسن فرحان المالکی اس وقت سعودی عرب ریاض کی الماس جیل میں سزائے موت کے قیدی ہیں، اور لگ بھی ایسے رہا ہے کہ ان کو سزائے موت دی جائے گی، مگر حسن فرحان جیل میں بہت خوش ہیں. وہ اپنی ان صحبتوں کو اہل بیت کے مقابلے میں بہت چھوٹی قربانی سمجھتے ہیں. آل سعود حکومت کی فوجداری عدالت نے مالکی پر درج ذیل الزامات عائد کیے ہیں. سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر احادیث کا رد دینا، بخاری کی روایتوں کی سند کا انکار کرنا، حضرت ابوبکر، عمر، عثمان اور دیگر صحابہ پر تنقید کرنا، معاویہ بن ابی سفیان پر لعنت کرنا، کتاب و سنت اور اجماع سلف اور معاویہ کی تکفیر اور اسے جہنمی قرار دینا ان الزامات میں شامل ہیں. ناظرین اکرام، شیخ حسن فرحان المالکی 1970 میں سعودی عرب کے جنوب مغرب میں جازان سے 150 کلومیٹر مشرق میں بنی مالک کے پہاڑی، ساحلی اور سرسبز علاقے میں پیدا ہوئے. انہوں نے مکہ اور مدینہ کے اول درجے کے علماء سے تعلیم حاصل کی. انہوں نے 1402 ہجری میں ریاض کی محمد بن سعود یونیورسٹی سے اسلامی تبلیغ و رہنمائی اور اعلانیہ فیکلٹی سے بیچلر کی ڈگری حاصل کی. جب وہ ریاض میں تھے تو وہابی علماء کے لیکچرز میں بھی شرکت کرتے رہتے تھے. تعلیم مکمل کرنے کے بعد حسن بن فرحان المالکی تدریس، صحافت اور تحریر میں مصروف رہ گئے، اور اس کے علاوہ وہ اس شہر کے علماء دین کے کورسز میں بھی حصہ لے چکے ہیں. وہ خود کو وحد آزاد سوچ رکھنے والا سنی مسلمان سمجھتے ہیں. حسن فرحان بچپن سے ہی ملاؤں اور مجتہدوں کے خاندان اور ان کے حوالہ جات اور کتابوں اور ان کے خاندانوں اور ان کے طرز عمل اور قول و فعل اور زہر و باطن کے ساتھ پلا بڑھا. فرحان المالکی نے قرآنی گفتگو کو تمام اسلامی مذاہب کی طرف سے قبول کردہ وحد اتھارٹی کے طور پر متعارف کرایا، اور کہا شیعہ اور سنی دونوں میں انتہا پسند اور اعتدال پسند موجود ہیں، لیکن قرآنی گفتگو نے سرخ لکیریں بیان کی ہیں جو اس بات کی ضمانت دیتی ہیں تحفظ تمام مذاہب کا حق ہے. انہوں نے مزید کہا، فکر سے لڑنا کوئی معنی نہیں رکھتا، یہ شیعہ اور سنی کا فطری حق ہے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں، لیکن انہیں قرآنی مشترکات سے تجاوز کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. وہ شیعہ عقائد کی میراث میں تکفیر کے وجود کے سوال کا جواب یوں دیتے ہیں کہ یہ پہلے ہوتا تھا، لیکن آج ہم اسے معاصر شیعہ مفتیوں کے منہ سے نہیں سنتے. آیت اللہ سید علی خامنائی، آیت اللہ سیستانی اور آیت اللہ محمد حسین فضل اللہ جیسی شخصیات اس ورثے سے آگے نکل چکی ہیں. میں ان تمام فتووں کی مذمت کرتا ہوں جو دوسروں کے حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ شیعہ مذہب کے برعکس سلفی وراثت میں خارج ہونے کے فتوے اب بھی موجود ہیں، اور اس بات پر زور دیتے ہیں کہ شیعوں کو بہت سے جھوٹے الزامات کا سامنا ہے. شیخ حسن فرحان المالکی کہتے ہیں کہ شیعوں نے مختلف تحقیقیں کی ہیں اور الکافی کی کتاب میں کچھ مسائل بھی پیش کیے ہیں.
کیا کوئی سنی محقق ہے جو البخاری کا جائزہ لے اور اس کی کمزوریوں کو تلاش کرے؟ شیخ حسن فرحان المالکی کہتے ہیں کہ سلفی تحریک آج بھی ابن تیمیہ کو تحفظ اور تقدس دیتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ بدقسمتی سے مسلمان بدھ مت عیسائیوں اور زرتشتیوں کے ساتھ رہ سکتے ہیں مگر شیعہ کے ساتھ مسائل کا سامنا ہے، انہوں نے واضح کیا شیعوں میں حیدر ابلا، سید کمال حیدری جیسی شخصیات سنیوں کے ساتھ مکالمے کی پیروی کر سکتے ہیں۔ اس سعودی مفکر نے سعودی عرب کے شیعہ علماء میں سے ایک شیخ حسن الصفار کے ساتھ اپنے اچھے اور تعمیری تعلقات کی طرف اشارہ کیا۔ شیخ حسن کہتے ہیں کہ میری رائے میں شیخ صفر کو سعودی علماء کی ایلیٹ وفد کا رکن ہونا چاہیے، اس کے ساتھ میرا تعلق بہت اچھا ہے۔ حسن فرحان نے بہت سی چیزوں کا تجربہ کیا ہے جن میں تدریس، سائٹ کا انتظام، ٹیلی ویژن پر کام کرنا، ہسٹری آف ایجوکیشن انسائیکلوپیڈیا کے محقق رکن اور ایبسار انسائیکلوپیڈیا کے محقق ممبران میں بھی شامل رہے ہیں۔ انہوں نے وزارت تعلیم، سعودی وصال ٹی وی اور اخبارات میں مذہبی صحافت کی اور پھر مذہب کے شعبے میں تحقیق و تدریس کا رخ کیا۔ ان کے اپنے بیان کے مطابق میں پہلے انتہائی سلفی اور تکفیری وہابی تھا۔ حسن فرحان نے رسالوں اور اخبارات میں مضامین لکھے، یمامہ میگزین، الراشق میگزین، الیام اخبار، الریاض اخبار، البلاد میں حسن فرحان کے مضامین شائع ہوئے۔ حسن فرحان مالکی کے خیالات اور نظریات سعودی عرب میں متنازع رہے ہیں اور ہمیشہ سعودی علماء کی مخالفت اور ان کی تردید کا سامنا رہا ہے، لیکن حسن فرحان منطقی اور سائنسی تردید کا خیر مقدم کرتے ہوئے اب بھی اپنی رائے پر قائم ہے۔ حسن فرحان کا خیال ہے کہ صحابہ کے عدل کا مسئلہ قطعی طور پر درست نہیں ہے، بہت سے تاریخی شواہد موجود ہیں کہ بعض صحابہ کرام عادل نہیں تھے اور وہ مرتد ہو گئے، اور قرآنی شواہد جو اس بات پر استدلال کرتے ہیں کہ تمام صحابہ کا انصاف عوام الناس اور تمام لوگوں کے لیے مفید نہیں رہا تھا۔ ان کا خیال ہے کہ معاویہ غلط صحابہ میں سے تھا، معاویہ اور بنو امیہ نے اسلام سے انحراف کیا اور معاویہ پر کئی کتابیں لکھیں جس سے سعودی عرب میں ان کی مخالفت میں اضافہ ہوا۔ حسن مالکی کا حضرت ابوبکر کو رسول اللہ کا جانشین منتخب کرنا اور ثقیفہ میں جو کچھ ہوا وہ تاریخ کا ایک حصہ ہے، وجوہات غلط اور ان کی تعلیمات سے مطابقت نہیں رکھتی، اس لیے وہ پہلے تین خلفاء کو خلافت کے لیے ضروری عدل کی شرائط کا فقدان سمجھتا ہے، ساتھ ہی وہ غدیر کی حدیث کو صحیح ترین حدیث اور علی علیہ السلام کو دوسرے تینوں خلفاء سے زیادہ اس کے لائق سمجھتا ہے۔ اسلام کی تاریخ پر ان کی بہت ساری کتب موجود ہیں، یہ تمام تصانیف عربی میں ہیں۔ حسن المالکی کہتے ہیں کہ علی ولی اللہ کا جملہ توہین رسالت نہیں ہے۔ معاویہ پر کھلم کھلا لکھنے پر 17 اکتوبر 2014 کو حسن فرحان کو سعودی حکومت نے بغیر کسی الزام یا وجہ کے 16ویں بار گرفتار کیا، یہ گرفتاری 70 دن تک جاری رہی۔ رہائی کے بعد حسن فرحان نے ایک بیان میں اعلان کیا کہ اس گرفتاری کی وجہ فکری مسائل ہیں اور اس عرصے میں مجھ سے کوئی غیر اخلاقی حرکت نہیں ہوئی، میں نے صرف ابن تیمیہ اور معاویہ پر غور کیا اور اپنی رائے دی اور یہ میرا حق تھا۔ حسن فرحان ایک مصنف ہیں، وہ 20 کے قریب متنازع کتابیں اور مضامین شائع کر چکے ہیں، ان میں کچھ کا ذکر یہ ہے کہ قرآن پاک اور سنت نبوی پر ایمان کی آزادی اور پیغمبرانہ تبلیغ۔ یہ حسن فرحان نے اس کتاب میں محمد بن عبد الوہاب کی فکری غلطیوں کی وضاحت کرنے کی کوشش کی ہے، اسلامی تاریخ کو کیسے محفوظ کیا جائے، کتاب العقیدہ۔ اس کتاب میں حسن فرحان نے حنبلہ کی تاریخی تنقید کا تذکرہ کیا ہے، حدیث کا راوی، کتاب التوحید، اس قوم کا فرعون، معاویہ، اسلام میں بحث، معاویہ بن نبی سفیان، حدیث کی تشریح کہ اگر تم منبر پر معاویہ کو دیکھو تو اسے قتل کر دو، حدیث الدبیلہ، کیا معاویہ کی موت دین اسلام پر ہوئی، معاویہ کے اسلام میں ابن تیمیہ کے فیصلے کی خلاف ورزی، علی بن ابی طالب علیہ السلام کی بیعت، صحیح روایات کی روشنی میں۔ اس کتاب کا پہلا ایڈیشن 1417 ہجری اور دوسرا ایڈیشن 1418 ہجری میں شائع ہوا۔ یہ تھیں حسن فرحان المالکی کی کچھ اہم اور متنازع کتابیں جو انہوں نے لکھی۔ علامہ حسن فرحان مالکی خود ایک زمانے میں چوٹی کے وہابی عالم تھے اور بعد میں 20 سال سے زیادہ عرصے سے مسلسل حدیث، تاریخی اور قرآنی مطالعات کے نتیجے میں ایک آزاد فکر اور غیر مذہبی مفکر بن گیا جو اس وقت خود کو تمام فرقوں سے بالا تر مسلمان سمجھتے ہیں۔ پچھلی 2 دہائیوں کے دوران انہوں نے حقائق کو بیان کرنے اور مسلمانوں میں پائی جانے والی دھندلا پن کو دور کرنے کے مقصد سے قابل قدر کام، کتب اور مضامین لکھے ہیں۔ انہیں ہمیشہ سعودی حکومت اور وہابی اداروں کے دباؤ کا سامنا رہا ہے اور سچ بولنے کی وجہ سے اسے کئی بار قتل کی دھمکیاں بھی دی گئیں اور 16 بار سعودی جیلوں کا خوفناک تجربہ بھی کیا۔ جب اپنے نوٹ میں جو اس نے داعش کے ہاتھوں سعودی شیعوں کے قتل کے چند ہفتے بعد شائع کیا، اس نے ایک غلط فہمی کا جواب دیا جس کی وجہ سے سعودی شیعوں کو وہابیوں کی طرف سے کافر کہا گیا تھا۔ حسن فرحان المالکی سعودی عرب میں اپنے اختلافی اور اعتدال پسند مذہبی خیالات، وہابی اور سلفی افکار پر اپنی بے تکلفانہ اور سخت تنقیدوں کے ساتھ ساتھ اپنے واضح اور مختلف سیاسی خیالات کے لیے جانے جاتے ہیں۔
حسن فرانا المالکی کو آخری بار 11 ستمبر 2017 کو 70ویں بار گرفتار کیا گیا تھا۔ مالکی کی گرفتاری پر انسانی حقوق کے کارکنوں، سیاسی ناقدین، آزاد علماء اور سعودی مہرین تعلیم کی گرفتاریوں کی لہر کا ایک حصہ سمجھا جاتا ہے۔ حسن فرانا کے بڑے بیٹے عباس حسن فرانا نے والد سے ملاقات کے بعد اہم معلومات اور نکات پر مشتمل ایک بیان جاری کیا کہ میرے والد کسی سیاسی یا مذہبی مخالف گروہ کے رکن نہیں ہیں۔ انتہا پسندوں کی کوششیں میرے والد کی گرفتاری کا سبب بنی ہیں۔ ہیومن رائٹس واچ نے اپنے بیان میں مالکی کے خلاف الزامات کو آزادی اظہار کی خلاف ورزی کی ایک مثال قرار دیا۔ مرتدین کے قتل کا حکم دینے والی مشہور احادیث کی تاریخ کا جائزہ لے کر وہ ان احادیث کو اموی دور کی سیاسی مخالفین سے انتقام لینے کے لیے گھڑی گئی سمجھتے ہیں۔ مالکی کے نزدیک ارتداد سے دنیاوی سزا نہیں ملتی اور خدا قیامت کے دن مرتد کا فیصلہ خود کرے گا۔ مالکی کے مطابق قرآن عقیدہ کی آزادی، انسانی وقار، انصاف اور انسانی حقوق پر زور دیتا ہے، لیکن مسلمانوں کی احادیث کی کتابوں میں ان اقدار کا کوئی ذکر نہیں ہے۔ ان کے نقطہ نظر سے امویوں کے ذریعے اسلام کی پہلی صدی کے گھٹن زدہ ماحول نے احادیث کی تالیف کے عمل پر شدید اثر ڈالا اور اس عمل نے احادیث کے ذخیرے کو قرآن کے اعلیٰ مقاصد سے دور کر دیا اور انہیں چھپانے، مسخ کرنے، تصدیق کرنے اور اتھارٹی کو جواز فراہم کرنے کی طرف دھکیل دیا۔ حسن مالکی پر شیعہ، زیدی، معتزلی اور قرآن پرست ہونے کا الزام بھی لگایا جا چکا ہے۔ سعودی حکومت شراب پینے، خواتین کے گانے اور گاڑی چلانے اور اس طرح کی دیگر تبدیلیوں پر پابندی کے کنٹرول سے ہٹا کر دنیا کے سامنے اپنی حکمرانی کا ایک جدید چہرہ پیش کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ وہ ایک اور کتاب میں اپنی تنقیدی احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں جس کا عنوان ہے اسلامی تاریخ کے علم کا سیاسی تعارف۔ ان خصوصیات کے ساتھ مذکورہ کتاب کا حال ہی میں فارسی میں ترجمہ کیا گیا ہے۔ ترجمہ محمد رضا غفاری نے کیا ہے۔ تہران کے نظری پبلشنگ ہاؤس نے اسے چھاپا ہے۔ اس کتاب میں فرانا المالکی نے دلیل دی ہے کہ مسلمانوں کی موجودہ کمزوری اور پسماندگی دراصل اسلام کی پہلی صدی کے واقعات کا نتیجہ ہے۔ سعودی پروسیکیوٹر نے اس تاریخی مفکر اور محقق کو ان کی تحریروں کی وجہ سے عوامی ذہن کو الجھانے کے الزام میں سزائے موت کی درخواست کی تھی۔ انہیں مقدمے کی میز پر لایا گیا اور عدالت نے مبہم الزامات پر اسے سزائے موت سنائی۔ خدشہ ہے حسن فرانا المالکی جیسے لوگوں کا انجام بھلا دیا جائے گا اور اس کے بعد سعودی عرب میں اختلاف کرنے اور حق بیان کرنے والوں کو دبانے کا راستہ اور بھی کھل جائے گا۔ حق سچ کا پرچار ہی حسن فرانا المالکی کو سلاخوں کے پیچھے لے گیا۔ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، قید کو رہائی میں بدل دے، آمین۔ دوستو ویڈیو پسند آئے تو براہ کرم ہمارے چینل شیعہ فکر کو اس طرح کی دیگر آنے والی ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کر لیں۔ خدا حافظ۔